بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا پیغام چینل دیکھنے والے تمام دوستوں کو السلام علیکم۔ ناظرین محترم، ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے ایک چھوٹی سی درخواست ہے، اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیجیے تاکہ آئندہ آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ ارطغرل ڈرامہ پوری دنیا میں دیکھا جا رہا ہے، پاکستان میں بہت زیادہ، اور پی ٹی وی پہ تو اس کے بہت سارے فین فالو ہوں گے۔ ارطغرل ڈرامہ کے پانچوں سیزن کے بعد جو لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں، مسلسل دیکھ رہے ہیں، ان لوگوں کے لیے خصوصمان جو ڈرامہ جاری ہے جس کی ابھی تک 24 حصہ آ چکی ہیں، اور کہا یہ جا رہا ہے ڈرامے کے پروڈیوسر کے مطابق کہ اس کی 26 حصہ آ گئی، یعنی 2 حصہ جو ہیں باقی رہ گئے۔ جو لوگ خلوص عثمان کو دیکھ رہے ہیں، جتنے اس کے فین ہیں، سب کو انتظار ہے تو بہت بڑے ناموں کا جو اس ڈرامے میں واپس آ سکتے ہیں، اور کون آئے گا کون نہیں آئے گا ہم اسی بارے میں بھی بات کرنے والے ہیں۔ تو ناظرین پہلے ہم لوگ ترگت یعنی نور گل کی بات کرتے چلیں کہ وہ ابھی تک ان کی انٹری خلوص عثمان میں نہیں ہوئی، تو یہ بات کافی حد تک ٹھیک ہے کہ ترگت کی انٹری شروع ہوگی، کیونکہ تاریخ میں ہے کہ ترگت یعنی نور گل نے کافی عرصے تک ان کے شانہ بشانہ کام کیا تھا، اور سلطنت عثمانیہ میں ان کا بہت بڑا رول ہے۔ 125 سال کی عمر ان کی ہوئی اور انہوں نے عثمان کے ساتھ مل کے بہت زیادہ کام کیا، جبکہ دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو ارطغرل کی واپسی تاریخ میں ایسے ہے کہ وہ پونیا میں بیمار ہوتے ہیں اور واپس آتے ہیں، اور واپس آ کے وہ عثمان کے ساتھ مل کے کام کرتے ہیں، عثمان ان کی سپرویژن میں کام کرتا ہے، وہ خود عثمان کو قبیلے کا سردار منتخب کرتے ہیں اور پھر ان کی وفات ہوتی ہے۔ تو اس ڈرامے میں ابھی تک کچھ فائنل نہیں ہو پایا کہ جو ہے ایڈمرل، یعنی جنہوں نے ارطغرل کا رول کیا اور کیا خوبصورت رول کیا تھا، کیا وہی واپس آنے والے ہیں یا کوئی اور ایکٹر آئے گا۔